बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। रीडिंग सेकेंडरी स्कूल रावलपिंडी के प्लेटफॉर्म से आज 8 जून 2020 बरोज़ पीर आपकी उर्दू की जमात दाहुम की वीडियो नंबर 3 का हिस्सा अव्वल आपके निसाबी सबक नंबर 1 मिर्ज़ा मोहम्मद सईद के इख्तिताम से मुतालिक है। तो बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। जी स्टूडेंट्स, पेज नंबर 15 पर पैरा नंबर 5 आप पैरा नंबर 6 देख रहे हैं। फोकस कीजिएगा और अपने हाथ में हाइलाइटर ले लें। साथ साथ आप अहम नकात को जिस तरह आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहे हैं इनको आप हाईलाइट करते जाएंगे, ठीक है जी। और मीनिंग्स होप्स आपने बुक पर लिखे हुए। फोकस कीजिए, नंबरिंग कर लीजिए। पैरा नंबर 6, जंग के ज़माने में आपको लिखा हुआ नज़र आ रहा है। दूसरी जंग अज़ीम की बात है 1939 से 1945 तक। जंग के ज़माने में उसने इत्तफाक से दिल्ली में लाहौर के बेशतर अदीब और शायर रेडियो में या दूसरे सरकारी महकमों में जमा हो गए थे। पितरस की तहरीक पर एक महदूद अदबी हल्का कायम किया गया। इसको हाईलाइट कर लें। किसके कहने पर, किसके तरगीब देने पर, किसकी तहरीक पर? पितरस की तहरीक पर। महदूद अदबी हल्का अदीबों की एक छोटी सी जमात, जिसमें अब ये तमाम अदीबों के नाम आपको नंबरिंग के साथ नज़र आ रहे हैं। 8 अदीबों के नाम हैं और इनकी डिटेल्स नीचे दी हुई हैं। आपने इनको इसी नंबरिंग से याद रखना है एमसीक्यूज़ के लिए। और इनकी डिटेल्स अगर इन केस ये पैरा तशरीह के लिए आता है तो आपने ये जो तमाम तफसील हर अदीब की दी हुई है इसको शामिल तशरीह करना है। ये उसी सूरत में होगा जब आप इसको याद करेंगे। अच्छा जी, बढ़ते हैं आगे। जिसमें नंबर 1 डॉक्टर तासीर, नंबर 2 फैज़ अहमद फैज़। आपको इलामत तखल्लुस जहाँ नज़र आ रही है ये इंडिकेट कर रही है, ज़ाहिर कर रही है कि ये शायर हैं। हामिद अली ख़ान, हमीद अहमद ख़ान, चिराग हसन हसरत, ये भी शायर है। महमूद नज़ामी, ग़ुलाम अब्बास और नंबर 8 इंसार नासरी वगैरह शरीक किए गए थे। यानी ये जो छोटी सी अदीबों की जमात थी इसमें ये 8 अदीब शामिल थे। हर महीने इसका एक जलसा होता था, कभी पितरस के घर पर और कभी डॉक्टर तासीर के घर पर। इन दोनों की शख्सियात के नाम को हाईलाइट करें और इनकी आपने तमाम डिटेल्स को नीचे देख लिया। इस पर एक मकाला किसी अदबी मौजू पर पढ़ा जाता। अब आप ये देखें कि पैरा नंबर 6 में यहाँ क्या बताया गया है कि दूसरी जंग अज़ीम में ये एक अच्छा इत्तफाक था, ये एक अच्छा मौका था कि दिल्ली में लाहौर के जो अदीब थे, बड़ी तादाद में जो अदीब थे और शायर, वो रेडियो और दूसरे महकमों में जमा हो गए थे, इकट्ठे हो गए थे। इसी सिलसिले में पितरस की तहरीक पर उनके तरगीब दिलाने पर एक अदीबों की जो जमात बनी थी उसमें ये 8 अदीब शामिल हुए। और इन्होंने ये क्या करते थे, ये अदीब इकट्ठे होकर हर महीने इसका एक महफिल होती थी, एक जलसा होता था। और कभी ये पितरस के घर पर होता था और कभी डॉक्टर तासीर के घर पर होता था। और इस जलसे में होता क्या था, ये जो अदीबों की महफिल जमती थी इसमें क्या होता था, इसमें एक मकाला किसी अदबी मौजू पर पढ़ा जाता। यानी किसी भी अदबी मौजू से मुतालिक एक इल्मी मजमून होता था और महफिल में शामिल इन 8 अदीबों में से एक अदीब उस मौजू पर अपना इल्मी मजमून मकाला पेश करता और उसको पढ़ता था, ठीक है जी। और उस पर गुफ्तगू होती थी, यानी जो मकाला अदबी मौजू पर होता था उस पर गुफ्तगू होती, उस पर बहस होती। इसी तरह पेज नंबर 16 का मैं इसी पैरा नंबर 6 को एंड की तरफ लेके जा रही हूँ। एक जलसे में महमूद नज़ामी ने मकाला पढ़ा। किस अदबी शख्सियत ने पढ़ा, उनका नाम हाईलाइट कर लें। मकाला इल्मी मजमून, उसमें मिर्ज़ा साहब भी तशरीफ़ लाए थे। डॉक्टर तासीर ने गुफ्तगू का आगाज़ किया। इलामत तखल्लुस आपको नज़र आ रही है। और महमूद नज़ामी ने जो इल्मी मजमून पढ़ा था उस पर जब बहस होने लगी तो सबसे पहले आगाज़ किस की तरफ से हुआ था, डॉक्टर तासीर की तरफ से। पितरस खामोश रहे। मिर्ज़ा साहब से दरख्वास्त की गई कि कुछ फरमाएं। मिर्ज़ा साहब बहस मुबाहिसे को नापसंद करते थे। हाईलाइट कर लें इस पॉइंट को, इसलिए बड़ी मोहतात राय देते थे। इसको भी हाईलाइट कर लें। अंदाज़ कुछ ऐसा होता था, यानी जो मोहतात राय, लगी लिपटी एक राय देते थे उसमें क्या तरीका होता था उनकी बात करने का, नहीं ये बात तो नहीं मगर खैर ऐसा भी होता है। पितरस को शोखी सूझी। पितरस कौन थे? मिर्ज़ा मोहम्मद सईद के शागिर्द थे। फैज़ को इशारा किया, यानी पितरस ने शरारतन फैज़ से कहा कि वो मिर्ज़ा साहब की बात को टोककर अपनी राय का इजहार करें। वो मिर्ज़ा साहब से ज़्यादा वाकिफ़ नहीं थे। कौन? फैज़ अहमद फैज़ आगाह नहीं थे। बात काट कर फ़ौरन शुरू हो गए। यानी महमूद नज़ामी के मकाले पर जब गुफ्तगू अदीबों ने शुरू की और डॉक्टर तासीर ने बात का आगाज़ किया तो पितरस खामोशी से ये सारी कार्रवाई देख रहे थे। इस दौरान मिर्ज़ा साहब से दरख्वास्त की गई कि डॉक्टर तासीर के बाद वो भी महमूद नज़ामी के पढ़े गए इल्मी मजमून पर अपनी राय दें और बयान करें। तो इस पर मिर्ज़ा साहब को चूँकि ज़्यादा लंबी बात करना पसंद नहीं था और वो बड़ी लगी लिपटी अपनी राय दिया करते थे। और अंदाज़ ऐसा होता था कि दूसरा जो बंदा जिसके किसी भी
ہی بات پر گفتگو ہو رہی ہے تو ایسی کوئی بات نہ ہو کہ اس کو لگے کہ وہ کم علمی قامت کا حامل ہے یا اس کا علم محدود ہے، کیونکہ آپ نے پڑھا کہ مرزا صاحب جامع العلوم ہستی تھے اور مختلف علوم کے بارے ہم انہیں کہہ سکتے ہیں کہ علم کا سمندر تھے. تو وہ بات کیسے کرتے تھے کسی بھی دوسرے ادیب کے بارے میں کہ اس کی اگر کسی مضمون پر بات ہوتی نہیں یہ بات تو نہیں مگر ایسا بھی ہے، خیر ایسا بھی ہوتا ہے. یعنی اگر اختلاف بھی کرنا ہوتا تھا تو بڑے نپے تلے الفاظ ہوتے تھے کہ یہ بات نہیں، خیر ایسا بھی ہوتا ہے، یعنی اس طرح سے بھی ہوتا ہے. تو اس طرح سے انہوں نے گفتگو کا انداز اختیار کیا تو پطرس کو شرارت سوجی. انہوں نے فیض کو اشارہ کیا کہ وہ مرزا صاحب کی بات کاٹ کر جب اپنی اس مضمون کے بارے رائے دیں تو فیض نے پطرس کے اشارے پر ایسا ہی کیا. کیوں کیا ایسا؟ کیونکہ وہ مرزا صاحب سے زیادہ آگاہ نہیں تھے، اس لیے مرزا صاحب کی بات کاٹ کر انہوں نے بات کرنی شروع کر دی، فوراً شروع ہو گئے. یہ تو آپ کو معلوم ہو ہی گا کہ رومی تہذیب یونانی تہذیب کے بعد ابھری. ان دونوں کو ہائی لائٹ کریں کون سی تہذیب کس کے بعد ابھری. اچھا اب فیض نے کس کی بات کاٹی تھی بچوں؟ مرزا محمد سعید کی. اور کیا بات کاٹ کر کیسے بولا تھا کہ رومی تہذیب یونانی تہذیب کے بعد ابھری. اتنا تو ان کا کہنا اور مرزا صاحب کا جلال میں آ جانا. یعنی آپ نے دیکھا کہ فیض نے خلاف گفتگو کے آداب کے خلاف حرکت کی، مرزا صاحب کی بات تو کی. ایک بات تو یہ، دوسرا یہ کہ مرزا صاحب جس علمی قامت کے حامل تھے، جو ان کا علمی قد تھا، جو ان کی قابلیت تھی، اس وقت سارے جو لوگ اس محفل میں موجود تھے وہ مرزا صاحب کے سامنے ان کی علم کی اس قدر اہمیت نہیں تھی. ٹھیک ہے نا جی ہاں. اس کے بعد مرزا صاحب جب غصے میں آئے تو کیا کیا؟ فیض کے بارے انہوں نے جب بات وہ کر رہے تھے تو ٹوک کر کہا جی ہاں میں یہ جانتا ہوں اور یہ بھی جانتا ہوں کہ، اس کے بعد ڈاٹ ڈاٹ شو کر رہے ہیں کہ اس کے بعد تو پھر مرزا صاحب نے جب بولنا شروع کیا تو اس کے آگے کوئی علامت ختمہ نہیں تھی. یعنی وہ تفصیلی گفتگو کرتے گئے تہذیبوں کے بارے. پرانی تہذیبوں کی تاریخ کا ایک دریا تھا کہ عمدہ چلا آتا تھا. یعنی پرانی تہذیبوں کی محفل میں بات ہو رہی تھی تو لگتا تھا کہ مرزا صاحب نے ایک دریا بہا دیا ہے جو کہ پوری روانی سے جاری ہو گیا ہے، عمدہ چلا آتا ہے یعنی بہتا چلا جا رہا ہے. اس دن مجھے اندازہ ہوا، مجھے بھی اندازہ ہوا. کون کہہ رہے ہیں یہ بات؟ شاہد احمد دہلوی کہہ رہے ہیں کہ اس دن مجھے بھی اندازہ ہوا کہ مرزا صاحب کے سینے میں علم کی کتنی دولت بھری پڑی ہے. ہائی لائٹ کریں. اور اس دوران فیض کی کیا حالت تھی؟ فیض پشیمانی سے بار بار مرزا صاحب کی طرف دیکھتے تھے اور پطرس دل ہی دل میں ہنس رہے تھے کہ دیکھا اسے کہتے ہیں علم کا سمندر. ہم سب دم بخود ساکت بیٹھے مرزا صاحب کو آنکھیں پھاڑے دیکھ رہے تھے. آنکھیں پھاڑے کون؟ کس کی بات ہے؟ ہم سب محفل میں موجود تمام ادیب آنکھیں پھاڑے دم بخود یعنی بلا بغیر کوئی حرکت کیے اور آنکھیں پھاڑے حیرت سے دیکھ رہے تھے. پطرس نے مرزا صاحب کے جلال کو ختم کرنے کے لیے فوراً چائے کا سامان رکھوانا شروع کر دیا اور خدا خدا کر کے مرزا صاحب کا جلال رفع ہوا یعنی ان کا غصہ ختم ہوا. تو آپ اس میں اس پوائنٹ کو بھی ہائی لائٹ کریں کہ ان کے غصہ ختم کرنے کے لیے پطرس نے کیا حرکت کی؟ چائے کا سامان رکھوایا. آپ نے اس پورے پیرا میں جانا کہ مرزا محمد سعید علم کا ایک دریا تھے، بات کا کاٹنا قطع کلامی ان کو پسند نہیں تھا اور کسی کا خواہ مخواہ بلا ضرورت بات کو ٹوکنا یہ ایک اور غیر مناسب حرکت تھی جس پہ مرزا صاحب کے غصے کی حالت کو آپ نے دیکھا ہے. اور پھر ان کے علم کا جو سمندر تھے اور جو ان کا دریا تھے وہ جب جاری ہوا تو اس دن سب لوگوں کو آگہی ہوئی کہ مرزا صاحب کے پاس کس قدر علم موجود ہے. ٹھیک ہے جی. پیرا نمبر 7 کی طرف بڑھتے ہیں. مرزا صاحب گھنٹوں مطالعہ کرتے تھے، ان کے کتب خانے میں ہر علم کی کتاب موجود تھی. ملازمہ ہائی لائٹ کریں. گھنٹوں مطالعہ کرنا، کتب خانے میں ہر علم کی کتاب. ملازمت درس و تدریس کی تھی یعنی پڑھنے پڑھانے کی. ہائی لائٹ کر لیں. نئی سے نئی کتاب پڑھتے رہتے تھے اور فرماتے تھے، کیا کہتے تھے کہ اگر میں اتنا مطالعہ نہ کروں تو ان انگریز پروفیسروں کے آگے کیسے ٹھہر سکتا ہوں. ہائی لائٹ کر لیں. پینشن لینے کے بعد بھی ان کا واحد مشغلہ مطالعہ کتب ہی رہا. ہائی لائٹ کر لیجئے. ان کا یہ شغل اب تک جاری تھا. پینشن کا بڑا حصہ کتابیں خریدنے میں صرف مطالعہ کتب تھا. ٹھیک ہے. یعنی وہ اپنا ان کا زندگی بھر یہ معمول رہا کہ وہ ایک ایک دن میں کئی گھنٹے جو ہے وہ مطالعہ کرتے تھے، کتابیں پڑھا کرتے تھے. اور یہی وجہ ہے یہ ان کا کتابیں پڑھنے کا شوق تھا کہ ان کی لائبریری کتب خانہ جہاں کتابیں جس جگہ جس روم میں کمرے میں موجود تھی لائبریری میں، وہاں ہر علم سے متعلق کتاب موجود تھی. اس کی اور کیا وجہ تھی کہ ان کی ملازمت جو تھی وہ بھی پڑھنے پڑھانے کی تھی اور اس لیے نئی سے نئی کتاب پڑھتے رہتے تھے. اور ان سب باتوں کا
سبب کیا بیان کرتے تھے، کیا فرماتے تھے کہ اگر میں اتنا مطالعہ نہ کروں تو انگریز پروفیسروں کے آگے کیسے ٹھہر سکتا ہوں، یعنی کسی دوسری زبان کے جو پروفیسر ہیں جب ان میں ایک کمپیٹنٹ پروفیسر موجود ہے، ایک اعلیٰ اہلیت اور قابلیت والا، تو ان کے مقابلے پہ کھڑا ہونے کی جو وجہ ہے وہ اس کا زیادہ سے زیادہ مطالعہ کرنا ہے تاکہ وہ ان کی مقابلے پر اپنے علم کو بڑھا سکیں۔ کہتے ہیں پینشن لینے کے بعد بھی ان کا جو ایک ہی مشغلہ تھا، فارغ وقت کی مصروفیت تھی کہ وہ کتابوں کا مطالعہ کرتے تھے، کتابیں پڑھا کرتے تھے، کتاب کی جمع کتب، اور مطالعہ کتب کتابیں پڑھنا، اور یہ مشغلہ ان کا بعد میں بھی زندگی میں یہ فارغ وقت کی مصروفیت جاری رہی۔ اور جب ان کو ملازمت کے بعد جو پیسہ ملتا تھا، رقم ملتی تھی پینشن کا، وظیفہ جو سرکار کی طرف سے ملتا تھا، اس کی ایک بڑا حصہ بھی وہ کتابیں خریدنے میں خرچ کر دیا کرتے تھے۔ یہاں پہ آپ کا پیرا نمبر 7 مکمل ہوا، ویڈیو نمبر 3 کا حصہ اول آپ کا مکمل ہوا۔ اب ہم اگلی ویڈیو میں ویڈیو نمبر 3 کے پارٹ 2 میں ہم اس لیسن کو مکمل کریں گے، ٹھیک ہے جی۔